जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ तनोली। और नाज़रीन आज जिस मौजू पे मैं बात करूंगा वो है पीटीआई ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रही है। आया कि वो कामयाबी हासिल कर सकेगी या नहीं, उस पे मैं आज अपना तज़िया पेश करूंगा। नाज़रीन अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नाज़रीन आज का जो मौजू वो है ज़िमनी इलेक्शन, मतलब कि पीटीआई के जो लोग 9 मई के केसेस में नायल हुए हैं उस पे उनकी नायली हुई है, उनको सज़ा हुई है। तो उसके बाद एक नया इलेक्शन आ रहा है। देखना यह है आया कि वो इलेक्शन कौन जीतेगा। क्या कि इस वक्त जो करदगी है फेडरल गवर्नमेंट की, क्या वो इस काबिल है कि वो सीटें लेंगे। मैंने जो माजी में देखा है वो मैंने यही देखा है कि पीटीआई जो है वो या नून लीग अगर वो हुकूमत में हैं तो उसकी मुखालिफ जो हैं वो ज़िमनी इलेक्शन जीतते हैं। तो कहने का मकसद ये है, मुझे 100 में से 90% चांस पीटीआई के लग रहे हैं कि वो ये सीटें दोबारा जीत जाएगी। लेकिन पीएमएलएन मशीनरी इस्तेमाल करेगी, अपना पूरा ज़ोर मारेगी कि वो ये सीटें जीते। हाँ, अलबत्ता कोई ऐसा कैंडिडेट जिससे इख्तलाफ हो लोगों को, पीटीआई के लोगों को, उनके नज़रियाती लोगों को, वो उसको वोट न दें, वो एक अलग बात है। मैं जिस बेस पे बात कर रहा हूँ वो बेस ये है कि जो पीटीआई है वो मेरी नज़र में इस वक्त वो एक मकबूल जमात है और वो इलेक्शन जीत जाएगी। लेकिन अगर वो कुछ सीटें लूज़ करते हैं तो यकीनन उनके लिए ये तबाहकुन होगा। देखना ये होगा आया कि वो कितनी सीटें लेते हैं या वो सारी लेते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो अगर 10 सीटों पे हैं तो वो 8 सीटें लाजमी लेंगे वापस पीटीआई वाले। और पीएमएलएन को ये जो सज़ाएँ हुई हैं पीटीआई को, उनको कोई मुझे फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा। उसकी दो बातें हैं। जब मैंने माजी में देखा है पीटीआई की हुकूमत थी, इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, ज़िमनी इलेक्शन थे, डस्का के अंदर ख़ासकर जो इलेक्शन हुए तो वहाँ नशीन इफ्तिखार ने इनको शिकस्त दी। इन्होंने हर बार इस्तेमाल किया, हर किस्म की धांधली करने की कोशिश की, लेकिन लोगों ने इनको इग्नोर किया। उस वक़्त अपने अरूज पे थी मकबूलियत के लिहाज से पीएमएलएन, लेकिन वो पीटीआई को उन्होंने हरा दिया। और पीटीआई जो हुकूमत में थी पंजाब के अंदर भी, वफाक के अंदर भी, लेकिन वो हुकूमत वो मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत को वो शिकस्त नहीं दे सकी। तो आज भी जो मुझे नज़र आ रहा है वो यही नज़र आ रहा है कि जो पीटीआई है वो इलेक्शन जो है वो मेरी नज़र में वो विन करेगी। सिर्फ ये देखना होगा कि आया कि वो कोई 2-3 सीटें इधर उधर उसकी हो सकती हैं, नहीं वो पीटीआई के जो कैंडिडेट होंगे उन पे भी मुनसर होगा। बात का गलतियाँ भी होती हैं, कैंडिडेट भी ठीक नहीं होता तो उस पर लोगों को इतराज़ होता है, तो वो दूसरी साइड पे या वो वोट डालने नहीं जाते, दूसरी पार्टी को फ़ायदा हो जाता है। बहरहाल ओवरऑल जो मुझे नज़र आ रहा है फ़िलहाल इस वक्त जो ये हाज़िर वक्त हुकूमत की जो करकर्दगी जा रही है उस पे तो मुझे नहीं लगता कि वो सीटें हासिल करेगी। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अगर करकर्दगी देखी जाए तो वहाँ कोई इनकी करकर्दगी 100 में से मैं आपको इनको 10% नंबर दे सकता हूँ पीटीआई को। इनकी कोई और करकर्दगी मुझे ख़ास नज़र नहीं आती। तो नाज़रीन आज ये जो पीटीआई के ऊपर जो मैं बात कर रहा हूँ, 100 अख्तलाफ हो सकते हैं किसी को नज़रियाती, लेकिन इस वक्त वो एक मकबूल तरीन जमात है और वो इलेक्शन तो जीतेगी।
اور وہ اپنی سیٹوں کو کچھ اگر اپنی نااہلی یا اپنے غلط فیصلوں کی وجہ سے وہ نہ لے سکے تو ایک الگ بات ہے. بہرحال مقبولیت کے لحاظ سے دا نمبر 1 پارٹی آف دا پاکستان. یہ چیز ہے. اور دوسرا بات کرنی ہے کیا محمود اچکزئی جو کہ بلوچستان سے جس کا تعلق ہے, جس کا مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں, ان کو بھی اپوزیشن لیڈر نامزد کرنا, کیا پی ٹی آئی والے سارے مر گئے؟ کیا پی ٹی آئی کے اندر کوئی ایسا قابل نہیں ہے جو کہ اپوزیشن لیڈر بنے؟ تھوڑا سا کچھ خدا کا خوف کھائیں. خان صاحب بھی اپنے فیصلوں میں نظر ثانی کریں اور اس پارٹی کو تباہی کی طرف نہ لے کے جائیں. اس طرح لوگ ناراض ہوتے ہیں کہ پرانے کارکنوں کو پھر کیا فائدہ ہے. آپ جب ایک ایسے شخص کو جس کی کل آپ نقلیں اتار رہے تھے, آج آپ اس کو کیا کر رہے ہیں؟ آج آپ اس کو اپوزیشن لیڈر بنا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ کو اپنی پارٹی کے اوپر اعتماد نہیں ہے. یہ کیا شرمناک فیصلہ ہے. اگر آپ اس وقت ایسے فیصلوں کو قائم کریں گے اور ایسے فیصلوں کو مزید ایسے فیصلے کریں گے تو وہ پارٹی کے لیے, اور ان کا ایک نظریاتی جو کارکن ہوتا ہے پارٹی کا, جو پرانے جو رہنما ہیں پارٹی کے, وہ کہیں گے کیا ہماری کیا اہمیت رہ گئی ہے. اسد کیسر ایک بہترین شخصیت تھی, علی محمد خان ایک بہترین شخصیت تھی, عاطف خان ایک بہترین شخصیت تھی. آپ نے بھائی کیا کر رہے ہیں آپ؟ شہریار افریدی تھا اور شندانہ گلزار تھی, آپ اس بیچاری نے جیل کاٹی ہے. تو آپ ایک اس شخص کو لے کے آ رہے ہیں جس کے بارے میں آپ خود مذاق اڑاتے تھے, آپ اس کو اپنی پارٹی کا لیڈر منتخب کر رہے ہیں ایز اے پوزیشن لیڈر جو ہے نا. نیشنل اسمبلی میں آپ نے اس کو بنایا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ مذاق نہیں تو اور کیا ہے؟ کچھ خدا کا خوف کھائیں اور اپنے فیصلوں کو ٹھیک کریں. اس سے پارٹی کمزور ہوگی. اس کا مطلب ہے آپ کو اپنے لوگوں پہ اعتماد نہیں ہے. چودھری بدران بھی ہاتھ کر گیا, وہ چپ کر کے بیٹھ گیا ڈیل کر کے. شاہ محمود قریشی بھی ہاتھ کر گیا, وہ چپ کر کے ڈیل کر کے بیٹھ گیا. اور یہ جو بقایا مجھے نظر آ رہا ہے جاتے جاتے یہ بھی باہر نکل آئیں گے. خان صاحب آپ کے جو یہ اس طرح کے فیصلوں سے پارٹی کمزور ہوگی. کچھ لوگوں کے اپنے ووٹ بھی ہوتے ہیں, تو خدا را فیصلے ٹھیک کریں. پرانے لوگوں کو اہمیت دیں. نئے تلنگے ٹائپ لوگوں کو آپ عہدے دے رہے ہیں. سلمان اکرم راجہ میں کیا قبلیت ہے؟ آپ جو مارچ دن اس کو آپ نے جنرل سیکرٹری بنا دیا. شیخ وقاص اکرم 27 پارٹیاں تبدیل کر کے آیا ہے. تو یہ جو پرانے لوگ ہیں ان میں کیا کمی ہے؟ یا پھر آپ کو اعتماد نہیں ہے؟ پھر آپ کو اعتماد نہیں ہے تو آپ سیاست چھوڑ دیں. آپ اگر آپ کو اعتماد ہے تو آپ پرانے لوگوں پہ اعتماد کریں جنہوں نے آپ کے لیے جیلیں کاٹی ہیں. میرا جو تجزیہ آج کا یہی ہے کہ آپ پرانے لوگوں کو اہمیت دیں, اور یقیناً اس وقت وہ ایک مقبول جماعت ہے, وہ اپنی سیٹیں جیت جائے گی. آپ پرانے لوگوں کو اہمیت نہیں دیں گے تو یہ پارٹی کے لیے تباہ کن ہوگا. پھر لوگ دیکھیں گے یہ تو ہم قربانیاں دیتے, ہمیں لفٹ ہی نہیں کراتے. نئے بندے جمعہ دن وہ آتے ہیں تو وہ پھر پیچھے ہٹیں گے. ان کے کچھ اپنا ووٹ بینک بھی ہوتا ہے, پھر وہ آپ کو نہیں ملے گا کل, پھر آپ کے لیے پرابلم بنے گی. تو ناظرین, آج کا جو موضوع تھا وہ یہی تھا کہ پی ٹی آئی الیکشن جیتے گی, اور دوسرا ان کا ایک اچھا فیصلہ ہے, وہ میدان خالی نہیں چھوڑ رہے. لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ ان کے فیصلے جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں وہ کیسے ہیں. یہ ایک دیکھنے والی بات ہوگی. دوسرا اور تیسرا یہ اس بات پہ بات کروں گا کہ اپوزیشن لیڈر جو ہے نا پی ٹی آئی کا اپنا ایک پرانا رہنما ہونا چاہیے جو کہ اپنی پارٹی کی بھی نمائندگی کرے. وہ کیا نمائندگی کرے گا وہ بندہ؟ اس کی اپنی بھی ایک پتہ نہیں, میرے حال میں وہ سیٹ جیتا ہوا ہے. تو اس طرح کے مذاق اپنی پارٹی کے ساتھ نہ کریں. آپ ایک بڑی پارٹی ہیں, آپ کا ایک نام ہے, آپ کے کروڑوں ووٹر ہیں, ان کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائیں. ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آگے ایک نئے تجزیے کے ساتھ فیاض تنولی آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. اللہ حافظ.